अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। मेरा नाम डॉक्टर आसिम रज़ा है और मैं होम्योपैथिक फिजिशियन हूँ। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि मैं आप लोगों के लिए आपकी हेल्थ से रिलेटेड बड़ी इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाता हूँ। तो मैंने आज कोशिश की है कि आप लोगों के जो बच्चे हैं, ख़ास तौर पर टीन एज के जो बच्चे, उनके लिए, क्योंकि आजकल आपको मालूम है कि जो टीन एज के जो बच्चे हैं उनमें कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं जो कि वो हेल्थ से रिलेटेड हैं, और कुछ हिडन एक्टिविटीज़ ऐसी हैं जो कि अब बच्चे जो हैं वो अपने पेरेंट्स को नहीं बताते, जिनकी वजह से उनकी सेहत पर असर पड़ रहा होता है। तो मैंने आज कोशिश की है कि तैयबा स्कूल सिस्टम के जो डायरेक्टर हैं हसन फयाज खान से, कि वो हमें अपने एक्सपीरियंस से, जिनका 35 ईयर का एक्सपीरियंस है, वो हमें इस बारे में एजुकेट करें और बच्चों की ग्रूमिंग के बारे में हमें बताएं, ताकि हम उनसे, उनके जो एक्सपीरियंस है उससे हम मुस्तफ़ीद हो सकें, ताकि हम हमारे जो बच्चे हैं उनकी बेहतर तरीके से हम ग्रूमिंग कर सकें। अस्सलाम वालेकुम। आपका एक तो बहुत शुक्रिया कि आप हमारे प्रोग्राम में आए, और मेरे जो व्यूवर्स हैं, मेरे जो फैंस हैं, जो मेरे जो इस चैनल को देखते हैं, उनके लिए आप आए, और उनके बच्चों के लिए ख़ास तौर पर, क्योंकि आपको मालूम है हमारी जो यंग जनरेशन है उनकी हेल्थ से रिलेटेड बहुत ज़्यादा इश्यूज़ हैं। आज मैं पूछना चाहूँगा आपसे कि आपका 35 ईयर का एक्सपीरियंस है एजुकेशन से, तो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं कि जो कि हमें एजुकेशन में प्रॉब्लम्स ऐसी आ रही हैं जो कि बच्चों की हेल्थ पर असरअंदाज हो रही हैं, तो इसका आप आज तफसीलन जो है वो हमारे व्यूवर्स को बताइए। तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है आप इसके लिए मुझे बहुत अच्छा गाइड करेंगे हमारे व्यूवर्स को। वालेकुम अस्सलाम। पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे इस प्लेटफॉर्म पे मदऊ किया और मैं आपके लिए आया, और मुझे एक मौका मिला जिसमें मैं ये वालिदैन को इन्फॉर्म कर सकूं कि वालिदैन बच्चों के साथ किस तरह बिहेव रखें घर में और किस तरह का ताल्लुक़ रखें, ताकि बच्चे आसानी से आपसे अपनी बातें शेयर कर सकें। तो मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे यह मदऊ किया। इन मामलात में जो मेरा एक्सपीरियंस है लाइफ का, उसमें जो सबसे बड़ी चीज़ है वो काउंट करती है पेरेंट्स, स्टूडेंट्स एंड टीचर। इनका आपस में ट्रायंगल बन जाता है। अब इस ट्रायंगल का कंप्लीट होना बहुत ज़रूरी है पॉजिटिवली, क्योंकि अगर स्टूडेंट का लिंक टीचर के साथ अच्छा नहीं होगा और टीचर का स्टूडेंट्स के साथ नहीं अच्छा होगा, या पेरेंट्स का टीचर्स या अपने बच्चे के साथ अच्छा नहीं होगा, तो ये एक ट्रायंगल प्रॉपर नहीं बन पाएगी। और जिसमें ट्रायंगल कंप्लीट ना होने की सूरत में मेरा जो कहने का तफसीली मतलब है वो ये है, इन शॉर्ट मीन्स के बच्चे और टीचर और आप में एक ताल्लुक होना चाहिए और आपस में कॉन्फिडेंस होना चाहिए, जिससे वालिदैन को फ़ायदा होता है कि वो बच्चे की बात भी सुने, टीचर की भी सुने और अपनी बात भी एक्सप्लेन करें टीचर्स के साथ, और बच्चे को एज ए फ्रेंड डील करें पेरेंट्स। और ये चेक करें कि बच्चा जो है वो आया कि स्कूल या अपने सिस्टम से आके आपसे कोई बहाने से या झूठ बोल के टीचर के अगेंस्ट बात तो नहीं कर रहा। और अगर आप टीचर से मीटिंग करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि टीचर सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है, या इवन पेरेंट्स, और ये सारी कोऑर्डिनेशन अच्छी होनी चाहिए। जब आपकी कोऑर्डिनेशन पॉजिटिव होगी तो आप अपने बच्चे की ग्रूमिंग अच्छी कर सकते हैं टीचर से भी मिलके, और आप अपने बच्चे के साथ दोस्ती रख के। अदरवाइज अगर आप अपने बच्चे के साथ कोऑर्डिनेशन अच्छी नहीं रखते और बच्चे को स्ट्रेस में रखते हैं, एक तो सबसे बड़ा अलमिया हमारा ये चल रहा है कि आजकल पेरेंट्स जो है ना वो एक बहुत बड़ा फोकस इस चीज़ पे रखते हैं कि बच्चों को ना ग्रेड सिस्टम में कि वो टॉप पोजीशन पे आए, हमारा बच्चा जो है वो टॉपर हो, और हर बच्चे की एक मेंटली अप्रोच है। तो पेरेंट्स यही चाहते हैं कि हमारा बच्चा जो है वो फर्स्ट आए या A+ ले, ग्रेड 1 में आए, तो इसलिए वो प्रॉब्लम्स आ रही हैं आज। मोस्टली पेरेंट्स की ये थॉट्स हैं कि वो बच्चा ग्रेड ले। मैंने कई दफ़ा महसूस किया कि हमारे प्री लेवल के स्टूडेंट्स होते हैं, उन्हें टेम्परेचर हुआ होता है, उनकी तबीयत ख़राब होती है, पेरेंट्स सिर्फ उनको ना सिर्फ इसलिए स्कूल में ले आते हैं, छुट्टी नहीं करवाते कि वो टेम्परेचर में भी भेज रहे होते हैं, अटेंडेंस भी लगवा रहे होते हैं कि हमें प्राइज़ मिल जाएगा बच्चे को, अटेंडेंस प्राइज़।
یا یہ ہو جائے گا یا وہ ہو جائے گا. تو میں یہ سوچتا ہوں کہ یہ چھوٹے بچے ہوتے ہیں اور ان کو اس لیول پہ اتنا پریشر میں لے جاتے ہیں کہ پوزیشن کمپٹیشن کرنا شروع کر دیتے ہیں, ہیلتھ کمپرومائز کر دیتے ہیں, اور بچے پریشان ہوتے ہیں اس چیز سے بہت زیادہ. جب آپ گھر میں نمبروں کے اوپر, گریڈز کے اوپر اور پرسنٹیج پہ جب آپ بحث کرتے ہیں, بچے کو پریشانی میں ڈال دیتے ہیں. اس سے تو پھر ایک سائیکولوجیکلی پرابلمز نہیں آتے بچوں میں؟ بچے بہت پریشر میں جاتے ہیں, اور میں نے تو فیل بھی کیا کہ کئی بچے جب اینول ایگزام کبھی بالکل نیئر ہوتے ہیں تو ان میں سے کئی بچے بورڈ ایگزام میں بیمار ہو جاتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ہماری جو ہے ایجوکیشن اور ہیلتھ دونوں جو ہیں وہ ساتھ ساتھ ہیں, بہت ضروری ہیں. اور اس میں جو ویورز آپ کا بہت عمل دخل ہے بچوں کی گرومنگ میں, یہ بات آپ لوگوں کے لیے بڑی فائدے مند ہوگی جو حسن فیاض خان نے کہی ہے کہ بچوں کا جو ہے اس میں کمپیریزن نہ کرا کریں. میرے نزدیک تو میں ایک بچوں کو, جب بھی میری اسٹوڈنٹ سے میٹنگ ہوتی ہے, بچوں کے ساتھ میں بیٹھتا ہوں, تو میں انہیں بچوں کو یہی کہتا ہوں کہ آپ اپنا 100% دیں, اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے گا. آپ اپنی طرف سے پوری پریپریشن کریں, پریشان نہ ہو, جو بھی گریڈ آئے گا, جو رزلٹ آئے گا اچھا آئے گا. جب آپ کی پریپریشن اچھی ہے, اسے کانفیڈینس دینا ہوتا ہے ہم نے بچے کو. یہ نہیں کہنا ہوتا کہ بھائی آپ نے اے گریڈ ہی لے کے آنا ہے, A+ لے کے آنا ہے. بچہ کلوز بھی ہوتا ہے تو ڈسہارٹ نہیں کرنا چاہیے بچے کو. بچے کو ہمیشہ انکریج دینی چاہیے کہ تم نے اچھا کیا ہے, جو بھی ڈن کیا اچھا کیا. آج کل میں نے ایک اور چیز دیکھی ہے جو میرے اکثر جو پیرنٹس ہیں وہ بات کرتے ہیں مجھ سے اپنے بچوں کے بارے میں. کچھ ہڈن ایکٹیویٹیز ایسی ہوتی ہیں کہ جس میں جو پیرنٹس ہیں وہ یکدم شوق ہو جاتے ہیں جب ان کو ای سگریٹس ان کے بیگ میں سے ملتے ہیں, یا ان کے کوئی ایسی ایکٹیویٹیز جو, کیونکہ بچے جو ہوتے ہیں وہ ماں باپ سے اس چیز کو ہڈن رکھتے ہیں کہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کو. تو ظاہر ہے کہ وہ پہلے جو سٹیج ہے اس کو آپ ای سگریٹ جس کو ویب وغیرہ کہتے ہیں اس پر آتے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے وہ دوسری آگے بڑھتے بڑھتے عام سگریٹس وغیرہ پر چلے جاتے ہیں, اور باقاعدگی سے جو نیکسٹ جب بڑے ہوتے جاتے ہیں تو مختلف نشہ آور چیزیں بھی یوز کرتے ہیں. تو آپ کا جو ایکسپیرینس ہے ماشاءاللہ اتنی 35 ایئر کا, اس میں آپ نے اب کی جو جنریشن دیکھی ہے اس میں آپ کن چیزوں کو فیس کر رہے ہیں؟ جیسے میں نے پاسٹ ایئرز میں دیکھا تو بچے سگریٹ وغیرہ کی طرف جاتے تھے یا ایسی ایکٹیویٹیز کرتے تھے, لیکن وہ بھی جب باہر اپنے سے بڑی عمر کے لڑکوں میں بیٹھتے ہیں وہ تو ان سے سیکھتے ہیں. تو اور جو اب آج کا ای سگریٹ ہے تو اس کو تو زیادہ ایزی ہو گیا, اس میں فلیورز ہوتے ہیں, کوئی ایپل فلیور ہے, کوئی اسٹرابری فلیور ہے, تو وہ بچے اس کے یعنی لگتا ہے انہیں کہ جیسے ہم بڑے ہو گئے ہیں. خاص طور پہ یہ چیز پائی جاتی ہے ٹین ایجرز میں. اور وہ جو اپنی سے بڑے لڑکوں کی ایج میں باہر گروپ اسکول کے باہر جا کے باہر اپنے اہل محلہ میں ارد گرد بیٹھتے ہیں, بڑے لڑکوں کو کرتے ہوئے دیکھتے ہیں, تو انہیں دیکھ کے لگتا ہے جیسے کہ ہم بہت بڑے ہو گئے. تو وہ بھی ان کے دیکھا دیکھی ان چیزوں کو اپلائی کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو ویپس وغیرہ اور ای سگریٹ تو عام ہے. یہ تو آپ اگر مارکیٹ جائیں تو بچے آپس میں کنٹریبیوشن کر کے تو 2500 کا ویپ سگریٹ خرید لیتے ہیں, ای سگریٹ خرید لیتے ہیں, اور اس میں بیٹھ کے باہر اپنے کمیونٹی میں جہاں دوست اکٹھے ہوتے ہیں وہاں اس یوز کرتے ہیں. ہمارے پاس اگر اسکول میں کوئی کیس نظر آ جاتا ہے تو ہمارا ادارہ جو ہے وہ اس پہ کمپرومائز نہیں کرتا, وہ فوراً سے اس چیز پہ ایکشن لیتا ہے, پیرنٹس تک انفارم کرتا ہے, ایون کہ مدر فادر ہر ایک کو باقاعدہ کلیئر کرتا ہے. لیکن اس میں بھی ہم گائیڈ کر سکتے ہیں پیرنٹس کو بہت اچھا, اور پیرنٹس بھی اس کی جب تک اویئرنیس ان کے پاس نہیں ہوگی اور وہ واچ نہیں کریں گے کہ ان کے بچے باہر کیا کر رہے ہیں, کس ایکٹیویٹی میں اپنے سے بڑی عمر کے بچوں میں بیٹھ تو نہیں رہے. دوستوں مجھے بہت امید ہے کہ آپ نے جو یہ ویڈیو دیکھی ہوگی اس سے جو پرابلمز بچوں میں آ رہے ہیں ان کے لیے آپ بچوں کی گرومنگ کے لیے بہت اچھا سٹیپ اٹھائیں گے, اور جو مسئلے ہیں بچوں کے ساتھ ان پر آپ زیادہ فوکس کریں گے. میں فیاض حسن خان صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے میرے پروگرام میں آ کے میرے جو ویورز ہیں ان کو ایجوکیٹ کیا اپنے بچوں کے بارے میں. تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے اس قابل سمجھا اور مجھے بلایا.
اور مجھے یہ شرف بخشا کہ میں آپ کو یہ باتیں بتاؤں. لیکن اب ٹاپک تو بہت گہرا ٹاپک ہے، اس پہ ہم بہت بات کر سکتے ہیں، لیکن مین وائل اس ابھی والدین کو سمجھنا چاہیے اس چیز کو جو میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، بہت اور شکریہ. آپ کی توفر سے میں اس مجھے کو امید ہے کلیئر آپ لوگوں کرنا کو یہ چاہ رہا ہوں. ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. میرا یہ چینل ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ بہت سارے جو لوگ ہیں ان تک بھی یہ انفارمیٹیو ویڈیوز تک پہنچے، تاکہ وہ اپنے بچوں کی بہتر گرومنگ کر سکیں. اللہ حافظ.